अस्सलाम वालेकुम माय क्यूरियस फेलोज़। आज हम बात करेंगे 48 लॉज ऑफ पावर के लॉ नंबर 6 की। कोट अटेंशन एट ऑल कॉस्ट, मतलब लोगों का ध्यान अपने ऊपर बनाए रखो किसी भी कीमत पर। अब देखो, जिसको भी या जिस किसी भी चीज़ को हम जज करते हैं वो करते हैं हम उसकी अपीयरेंस को देखकर, और जो हमें दिखाई नहीं देता उसकी वैल्यू हमें पता नहीं चलती। इसकी मतलब कहें तो गिनती नहीं होती। इसलिए कभी भी अपने आप को भीड़ में मत खो जाने दो और अपनी पहचान बनाए रखने के लिए हमेशा लोगों की नज़रों में बने रहो। अब ये बुक कहती है कि अपने आप को एक अटेंशन का मैग्नेट बनाओ जो कि और दूसरे लोगों से ज़्यादा कलरफुल, मिस्टीरियस और लार्जर देन लाइफ है। समझ गए सब? यहाँ अपने आप को, अपने एटीट्यूड, अपने काम, अपनी पर्सनैलिटी के थ्रू स्टैंड आउट करना है बाकी के क्राउड से, ताकि हमें हमारे बॉसेस, हमारे कोलीग्स अटेंशन मिल सके। तो पीटी बर्नम, अब ये वही पीटी बर्नम है जिसका जिक्र लॉ नंबर 5 में हुआ था। अमेरिका की प्रीमियर 19th सेंचुरी के शोमैन। तो उन्होंने अपना कैरियर एक सर्कस में शुरू किया था, उसके ओनर एरॉन टर्नर के असिस्टेंट के तौर पर। अब 1836 में ये सर्कस एनापोलिस मैरीलैंड में अपना पड़ाव डाला अपना परफॉर्मेंस दिखाने के लिए। अब जब यहाँ परफॉर्मेंस की ओपनिंग की सुबह हुई तो बर्नम शहर के बाहर टहलने के लिए निकला, एक नया काला सूट पहने हुए। अब जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा था उसने नोटिस किया कि कुछ लोग भी उसे फॉलो कर रहे हैं, मतलब उसके पीछे पीछे चल रहे हैं। और तभी उसके पीछे आते हुए लोगों में से कोई एक चिल्लाया। किसी ने कहा कि ये एफ्रेन के एवरी हैं। अब दरअसल एवरी के ऊपर मर्डर का चार्ज लगा हुआ था जिसको के कोर्ट ने खारिज भी कर दिया था, पर अमेरिकन अभी तक ये यकीन करते थे कि वही खूनी है। खैर, अब भीड़ बर्नम पर टूट पड़ी और बेचारे का सूट तक फाड़ दिया। बड़ी मुश्किल से बर्नम उनको कन्विंस करने में कामयाब हुआ कि वो बर्नम है, एवरी नहीं, और वो एक सर्कस में काम करता है जिसको कि वो उसके साथ सर्कस जाकर वेरीफाई भी कर सकते हैं। और जब सभी लोग सर्कस के मालिक के पास पहुँचे तो उसने कंफर्म किया कि भाई ये बर्नम है, एवरी नहीं, और ये तो उसका एक प्रैक्टिकल जोक था। और उसने ही बर्नम को एवरी जैसा लुक देकर बाहर टहलने के लिए भेजा था। अब लोग ये सुनकर चले तो गए, पर बर्नम बहुत नाराज़ था। एरॉन के मजाक की वजह से उसकी बहुत बुरी हालत हुई थी और बहुत मुश्किल से वो अपनी जान बचा पाया था। वो थोड़ा भी खुश नहीं था। अभी वो ये जानना चाहता था कि आखिर एरॉन ने ऐसा क्यों किया। और ये सवाल जब बर्नम ने एरॉन से किया तो एरॉन ने कहा, माय डियर बर्नम, इट वॉज ऑल गुड फॉर आवर्स। Remember, all we need to ensure success is notoriety. मतलब, मेरे प्यारे बर्नम, ये सब हमारे अपने फ़ायदे के लिए ही था। भाई याद रखो, सक्सेस को इंश्योर करने के लिए हमें एक चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, और वो है फेम। लोगों के बीच हमारी पहचान। और सुबह हुए उस इंसिडेंट के बाद, जैसा कि एरॉन को पता ही था, अब जैसा कि उसने प्लान ही किया था, वो बात पूरे शहर में फैल गई। और सिर्फ वही शाम नहीं बल्कि उनके परफॉर्मेंसेस की हर शाम पैक्ड रही जब तक कि वो एनापोलिस में रहे। अब यहाँ बर्नम ने अपनी ज़िंदगी में एक कभी न भूलने वाला सबक सीख लिया था। अब उस सबक ने बर्नम अपने टाइम का सबसे बड़ा शोमैन बनने में बहुत बड़ी मदद की थी।
اور اپنا میوزیم کھولنے کے بعد تو یہ سبق برنم کے بزنس کی کامیابی کا سبب ہی بن گیا تھا۔ اب کیا ہوا کہ ایک اور واقعہ ہے کہ ایک بار برنم نے ایک افریقن سلیو کو خریدا جس کا کے نام جوئس ہیتھ تھا، اور برنم نے یہ خبر اخباروں میں چھپوا دی کہ جوئس دراصل ایک روبوٹ ہے، انسان نہیں۔ اس کا اسکیلیٹن ویل بون سے بنا ہے، اس کی سکن اندیا ربڑ سے بنی ہے اور بہت سارے سپرنگ اور گل پرزے وغیرہ اس کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ یہ خبر چھپنے سے چند دنوں پہلے تک زیادہ لوگوں کو جوئس ہیتھ میں انٹرسٹ نہیں تھا، پر جیسے ہی یہ خبر سامنے آئی کہ وہ انسان نہیں ایک روبوٹ ہے، لوگوں کا ہجوم وہاں پر پہنچنے لگا۔ یہاں تک کہ جو لوگ جوئس ہیتھ کو پہلے دیکھ چکے تھے ابراہم لنکن کے نرس کے طور پر، وہ بھی اپنی کیوریوسٹی کی وجہ سے دوبارہ ہیتھ کو دیکھنے آئے۔ برنم نے اس سبق کو سیکھنے کے بعد ہمیشہ ہی اپنے بزنس میں ایسی اور چیزیں کی جس سے کہ اس کو فیم ملتی چلی گئی۔ اب چاہے کوئی نیوز پیپر اس کو ریڈیکیول بھی کرے تو بھی برنم نے اسے خوشی خوشی ایکسیپٹ کیا، کیونکہ اسے پتہ تھا کہ نیگیٹو مارکیٹنگ بھی مارکیٹنگ ہی ہوتی ہے جو کہ الٹیمیٹلی اس کو ہی فائدہ پہنچائے گی۔ تو اس طرح دوستو برنم اپنے ٹائم کا ٹاپ شو مین کہلایا۔ اب اس لا سے جڑی کچھ پوائنٹس کو بھی ٹچ اپ کر لیتے ہیں جو اس بک میں لکھا ہے۔ یہ بک کہتی ہے کہ ان لوگوں سے زیادہ چمکنا جو کہ ہمارے آس پاس ہی ہوتے ہیں، یہ ایک اسکل ہے، ایک کلا ہوتی ہے، اور کوئی بھی اس اسکل کے ساتھ پیدا نہیں ہوتا، بلکہ ہم کو یہ سیکھنا پڑتا ہے کہ ٹینشن کو اٹریکٹ کیسے کیا جائے۔ یہ بک آگے یہ بھی کہتی ہے کہ اپنے کریئر کے سٹارٹنگ میں اپنے نام کو اپنی کوالٹی والی ریپوٹیشن کے ساتھ جوڑنے کے لیے پورے طریقے سے جان لگا دو، جو کہ ہمیں دوسروں سے الگ بناتی ہے۔ اب یہ امیج کچھ بھی ہو سکتی ہے، آپ کا ڈریسنگ سینس، کچھ الگ بات کرنے کا طریقہ، اپنے کام کرنے کا طریقہ یا اپنے اسٹینڈرڈ وغیرہ۔ اور ایک بار جب یہ امیج اسٹیبلش ہو جاتی ہے تو ہمیں ایک ستارے کی طرح چمکنے کے لیے آسمان میں جگہ مل جاتی ہے۔ ایسا بھی لکھا ہے اس بک میں کہ جب آپ کی بات ہو رہی ہو تو اس بات میں ڈسکریمنیٹ مت کرو کہ اپنے بارے میں بات بری ہو رہی ہو یا اچھی ہو رہی ہے، کیونکہ گمنامی کی زندگی جینا یا لوگوں کی وجہ سے بھلا دیا جانا انفیمس ہونے سے بھی زیادہ برا ہوتا ہے۔ اور ویسے بھی اگر ہم کوئی کام کتنا بھی اچھا کریں، کچھ لوگ تو پھر بھی ہوں گے جو کہ ہمارے کاموں میں برا کہیں گے، ہمارے کاموں میں سے کیڑے نکالیں گے اور ہمارے کاموں میں سے صرف کمیاں ہی نکالیں گے۔ خیر، اس بک میں دوسری کہانی ہے ماتا ہاری کی۔ تو یہ بتایا ہے کہ اس لا کی وجہ سے کیوں اور کیسے ایک عام لڑکی اتنی فیمس ہو گئی کہ بڑے بڑے لوگ اس کے دیوانے ہو گئے۔ ایک ڈانسر ہوتے ہوئے بھی اس کی طاقت اتنی بڑھ گئی کہ وہ پولیٹکس میں ڈیسیجنز کو بدلوا سکتی تھی۔ سوری، دوسری کہانی کے چلتے یہ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی تھی، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 48 لاز آف پاور سیریز کے لا 2 سٹوریز کے تھرو ابھی تک بتائی گئی ہیں، جس میں ایک سٹوری میں پرٹیکولر لا کو فالو کیا ہوتا ہے اور دوسری سٹوری میں اسے فالو اپ نہیں کیا ہوتا اور انہیں نقصان ہوتا ہے۔ پر اس دفعہ اس بک میں لا کو فالو نہیں کرنے والی کوئی کہانی نہیں ہے، تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ایرون
اور مسٹر برنم کی اسٹوری شارٹ اسٹوری سے میسیج آپ کو مل گیا ہوگا۔ تو یہ لا نمبر 6 یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اور اگر آپ نے اس اسٹوری سے کچھ سیکھا ہے تو کومنٹ سیکشن میں